Welcome back to Economics Learning. Today we will discuss importance of पब्लिक इकोनॉमिक्स। आज हमने इस वीडियो के अंदर जो पब्लिक इकोनॉमिक्स जो है ना इसकी इम्पोर्टेंस डिस्कस करने जा रहे हैं। पब्लिक इकोनॉमिक्स जो है ना मुतालिया के एक शोबे के तौर पर जाना जाता है। गवर्नमेंट्स के इक़दाम वगैरह और जिसमें इक़्तिसादी नताइज के दरमियान पेचीदा तलों का जायज़ा लेकर जदीद मुआशरों के काम काज की तश्कील में एक अहम किरदार अदा करती है। इसके बुनियादी तौर पर अवामी मुआशियात जो होती है अवामी शोबे के अंदर वसाइल जो होते हैं उसकी तकसीम पर रोशनी डालती है। ये बसीरत पेश करती है कि किस तरह गवर्नमेंट समाजी ज़रूरियात को पूरा करने और मजमूई वेलफेयर को फ़रोग़ देने के लिए मौजूद वसाइल का बेहतरीन इस्तेमाल कर सकती है। अवामी शोबे में वसाइल की तकसीम के असूलों को समझ कर जो पॉलिसी मेकर हैं अवामी सामान और खिदमात जो होती है इसकी फ़राहमी टैक्स लगाने और अवामी अखराजात के बारे में बाखबर फ़ैसले कर सकते हैं। इस बात को यकीनी बनाते हुए जो है ना कि समाजी जो बेनिफिट्स हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा करने के लिए वसाइल जो होते हैं रिसोर्स वगैरह होते हैं मौसर तरीके से जो है ना मुख्तस किया जाए, उसे एलोकेट किया जाए। तो अवामी जो मुआशियात है बड़ी मार्केट की नाकामियों के फैलाव और नताइज जो होती है ना इकनॉमी पब्लिक इकनॉमिक्स उसमें रोशनी डालती है, जो इस वक्त होती है जब आज़ाद मंडियाँ मार्केट्स मौसर तरीके से वसाइल मुख्तस करने में नाकाम रहती हैं। जो इसमें पब्लिक इकनॉमिक्स जो है ना इसमें फ्रेम वर्क के अंदर तजज़िया एनालाइज करदा मार्केट के नाकामियों में बैरूनी चीज़ें वगैरह जो होती हैं एक्सटर्नल जो चीज़ें होती हैं इसमें अवामी सामान हो गया, पब्लिक गुड्स हो गई और इसमें इंफॉर्मेशन की आम महंगी शामिल होती है। गवर्नमेंट्स मुख्तलिफ पॉलिसी आलात जैसे टैक्स, सब्सिडी, रेगुलेशन और गुड्स और सर्विसेज की अवामी फ्राहमी के दरमियान मार्केट की नाकामियों को दुरुस्त करने के लिए जो है ना मुदाखलत करती है। मार्केट की नाकामी को दूर करके अवामी मुआशियात जो होती है पब्लिक इकनॉमिक्स जो होती है इसमें माशी कारकर्दगी को बढ़ाने में जो है ना मदद करती है और इस बात को यकीनी बनाती है कि वसाइल इस अंदाज में मुख्तस किए जाएँ जो मुआशरती तरजीहात और तरजीहात की अक्कासी करता हो। इसमें अगर मज़ीद देखते हैं तो अवामी मुआशियात जो है पब्लिक इकनॉमिक्स माशरों में आमदनी की तकसीम और समाजी मसावात के मसाइल को हल करने में जो है ना एक अहम किरदार अदा करती है। टैक्स पॉलिसी वगैरह, समाजी बहबूद वगैरह, वेलफेयर के प्रोग्राम और आमदनी की दोबारा तकसीम के तरीक़ाकार के एनालाइज के ज़रिए होता है। अवामी जो इक़्तिसादी माहिरीन हैं पड़े जो आमदनी और दौलत की तकसीम पर गवर्नमेंट्स की मुदाखलतों का असरअंदाज़ा का जायज़ा लेते हैं। जो तरक्की पसंद टैक्सेशन हदफ बनाए गए जो समाजी इमदाद जो होती है उसके प्रोग्राम और पॉलिसियाँ जिनका मकसद आमदनी में अदम मसावात को कम करना होता है, इन टूल्स में शामिल हैं जो समाजी मसावात और शमूलियत को फ़रोग़ देने के लिए यूज़ किए गए हैं। इक्विटी और कारकर्दगी के दरमियान तिजारत को समझ कर पॉलिसी साज टैक्स और ट्रांसफ़र के निज़ाम को डिज़ाइन कर सकते हैं जो इनकी मुसाफकी मकासद के दरमियान एक बेहतरीन तवाज़ुन कायम करते हैं। अब जो है ना नेक्स्ट हम जिसका इम्पोर्टेंस है फर्स्ट जो है ना पब्लिक इकनॉमिक्स एक्टिविटीज़ में गवर्नमेंट्स के किरदार को समझने और इनका तजज़िया करने के लिए साथ साथ मौसर अवामी पॉलिसियाँ बनाने में अवामी मुआशियात जो होती है इसकी अहमियत भी शामिल है पड़े। इसमें चंद एक पॉइंट्स हैं। फर्स्ट है एलोकेशन ऑफ रिसोर्स, जो वसाइल की तकसीम होती है। अवामी मुआशियात जो होती है ना पब्लिक इकनॉमिक्स इस बात का तजज़िया करने में मदद करती है, इसको एनालाइज करने में हेल्प करती है कि गवर्नमेंट्स मैशत के मुख्तलिफ़ शोबों के लिए किस तरह कलील वसाइल का मुख्तस करती हैं। पब्लिक सेक्टर और वसाइल की तकसीम जो होती है उसके असूलों को समझ कर पॉलिसी साज जो होते हैं पॉलिसी मेकर बाखबर फ़ैसले कर सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कारकर्दगी और वेलफेयर के असूल के लिए फ़ंड्स कहाँ मुख्तस किए जाएँ। नेक्स्ट है मार्केट फेलियर, मार्केट की जो नाकामियाँ होती हैं। अवामी मुआशियात जो पब्लिक फिनांस जो पब्लिक इकनॉमिक्स जो है पड़े इसमें मार्केट की नाकामियों की निशानदेही करती है और इनका ज़ाला करती है, जैसे कि बैरूनी अवामी सामान और जो गैर मुतनासिब जो मालूमात गवर्नमेंट्स मुख्तलिफ पॉलिसियों के ज़रिए जो है ना इन मार्केट्स की नाकामियों को दुरुस्त करने के लिए जो है ना मुदाखलत करती है। बशमूल टैक्स, रेगुलेशन और इशिया वगैरह और खिदमात की अवामी फ़राहमी और इनकी नाकामी को समझना मौसर पॉलिसी रद्द अमल को डिज़ाइन करने के लिए बहुत
اہم ہے پڑا۔ نیکسٹ ہے انکم ری ڈسٹریبیوشن، جو آمدنی کی دوبارہ تقسیم ہوتی ہے۔ جو پبلک اکنامکس ہے معاشرے میں آمدنی اور دولت کی تقسیم کا جائزہ لیتی ہے اور دوبارہ تقسیم کرنے والے جو پالیسیاں ہوتی ہیں جیسے ترقی پسند ٹیکسیشن اور سماجی بہبود کے پروگرام جو ہوتے ہیں اس کے تاثیر کا جائزہ لیتی ہے۔ ایکویٹی اور کارکردگی کے بارے ان پالیسیوں کے اثرات کا تجزیہ کرتے ہوئے پالیسی ساز زیادہ منصفانہ ٹیکس اور ٹرانسفر سسٹم ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ جو ہے نا وہ ہے پبلک گڈز پروویژن، عوامی اشیاء کی جو فراہمی ہوتی ہے عوامی معاشیات کے اندر جو ہے عوامی اشیاء کی فراہمی کا مطالعہ کرتی ہے جو کہ غیر متصنع ہے پڑی اور کنزمپشن میں غیر مساوتی ہے پڑی ہے۔ گورنمنٹ جو ہوتی ہے پبلک سامان کو جو فراہم کرنے میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے، جن کی فری رائٹس کے ایشوز کی وجہ سے نجی شعبہ کی کم سپلائی کر سکتا ہے۔ عوامی جو اشیاء ہوتی ہیں پبلک گڈز کی اکنامکس میں کو سمجھنے کے سے پالیسی ساز جو ہوتے ہیں پالیسی میکر جو ہوتے ہیں اس کو فراہم کرنے کے لیے اور فنانسنگ کے طریقہ کار کی بہترین لیول کا تعین کرنے میں جو ہے نا مدد کرتے ہیں۔ نیکسٹ کیا ہے فسکل پالیسی، مالیاتی جو پالیسی ہوتی ہے۔ یہ عوامی اقتصادیات جو ہوتی ہیں پڑی جو پبلک جو اکنامکس ہے پڑی پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے مالیاتی پالیسی کی تشکیل اور نفاذ کے بارے میں بصیرت جو ہے نا وہ فراہم کرتی ہے۔ بشمول ٹیکس ہو گئے یا گورنمنٹس کے کنزمپشن ہو گئے، ڈیفیسٹ بجٹ ہو گیا، مجموعی ڈیمانڈ اور سپلائی ہو گئی یا افراط زر ہو گئی، انفلیشن وغیرہ ہو گئی، اور جو اکنامک گروتھ وغیرہ اور مالیاتی پالیسی کے اثرات جو ہوتے ہیں اس کا تجزیہ کر کے پالیسی ساز معیشت کو مستحکم کرنے اور لانگ ٹرم خوشحالی کو فروغ دینے کے لیے باخبر فیصلے کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہے پڑا سوشل ویلفیئر انالائسز، سماجی بہبود کا جو تجزیہ کرتے ہیں انالائز کرتے ہیں۔ پبلک اکنامکس کے اندر جو ہے نا سماجی بہبود اور اس کے ویلفیئر جو ہوتی ہے اس کا عوامی پالیسیوں کے اثرات کا جائزہ لیتی ہے۔ کاسٹ سے فائدہ کا تجزیہ، فلاحی معاشیات اور دیگر ٹولز کی پالیسی ساز جو ہوتے ہیں اس کو مسابقتی پالیسی کے مقاصد کے درمیان تجارتی تعلقات کا جائزہ لینے اور ایسی پالیسیوں کی نشاندہی کرنے میں جو ہے نا مدد کرتی ہے۔ جو مجموعی بہبود جو ہوتی ہے ویلفیئر اس کا زیادہ سے زیادہ جو ہے نا بناتی ہے۔ نیکسٹ ہے بیہیویئرل اکنامکس، اس کے اندر جو ہے نا رویے کی جو معاشیات ہے پڑی ہے پبلک اکنامکس کے اندر رویے کی معاشیات سے بصیرت کو شامل کرتی ہے تاکہ یہ سمجھ سکے کہ کس طرح افراد اور فرمیں جو ہیں پڑی نامکمل انفارمیشن، پابند اقلیت اور طرز عمل کی تعصبات وغیرہ کی موجودگی میں فیصلے کرتے ہیں، اور ان کے رویے کے جو فیکٹرز ہوتے ہیں اس کو سمجھنا ایسی پالیسیاں بنانے کے لیے ضروری ہے جو انفرادی رویے کو مؤثر طریقے سے متاثر کر رہی ہوتی ہیں۔ نیکسٹ ہے پڑا پبلک چوائس تھیوری، جو عوامی انتخاب کا نظریہ ہے پڑا۔ پبلک اکنامکس جو ہے پڑا اس میں گورنمنٹس اور عوامی عہدیدار جو ہوتے ہیں اس کے طرز عمل کے ساتھ ساتھ عوامی انتخاب کے طریقے نظریہ جو ہے اس کے ذریعے سیاسی عمل کو بھی دریافت کرتی ہے۔ پالیسی ساز اور مفاد پرست جو ہوتے ہیں گروہ وغیرہ اس کے درپیش جو امرات کو سمجھنے کا تجزیہ کار جو عوامی پالیسیوں کے فیصلوں کے نتائج کی بہتر پیش گوئی کر سکتے ہیں اور معاشرے میں جو ان کے اثرات کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اگر ہم اس کی اوورآل بات کرتے ہیں تو اکنامی کے اندر جو گورنمنٹس کے کردار کو سمجھنے، مؤثر عوامی پالیسیاں وغیرہ واضح کرنے اور معاشی کارکردگی، ایکویلٹی اور سماجی بہبود کو فروغ دینے کے لیے عوامی معاشیات ضروری ہوتی ہے۔ پبلک سیکٹر کی کس ایکٹیویٹیز کا تجزیہ پر جو ہے نا معاشی اصولوں کو لاگو کرنے سے پالیسی ساز زیادہ باخبر فیصلے کر سکتے ہیں جو مجموعی طور پر معاشرے کے لیے بہتر نتائج کا باعث بنتے ہیں۔ تو اس میں عوامی جو معاشیات ہوتی ہے پبلک اکنامکس مالیاتی پالیسی جو ہوتی ہے اس کی تشکیل اور نفاذ کے بارے میں قابل قدر بصیرت فراہم کرتی ہے، اور اس میں جو معیشتیں وغیرہ کو مستحکم کرنے، لانگ ٹرم ترقی کے فروغ دینے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس کے اندر جو مجموعی ڈیمانڈ اور سپلائی ہے پڑی اور اس میں جو انفلیشن اور معاشی نمو پر گورنمنٹس کے اخراجات وغیرہ ٹیکس لگانے اور بجٹ خسارہ جو ہے پڑے اس کے اثرات کا تجزیہ کر کے عوامی اقتصادی جو ماہرین ہیں پالیسی سازوں کو معاشی چیلنجز وغیرہ سے نمٹنے اور مائکرو اکنامکس سے استحکام حاصل کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ مالیاتی جو پالیسی کے جو اوزار معاشی ایکٹیویٹیز میں اتار چڑھاؤ کو ہموار کرنے،
کساد بازاری کا مقابلہ کرنے اور افراط زر کے دباؤ کو کم کرنے کے لیے جو ہے نا یوز کیے جاتے ہیں۔ اس طرح جو پائیدار اقتصادی ترقی اور خوشحالی کو فروغ ملتا ہے۔ آخر میں جو گورنمنٹس کے اقدامات کی رہنمائی اور جدید معاشروں میں معاشی نتائج کی تشکیل میں عوامی جو معاشیات ہے انتہائی اہمیت کی حامل ہے پڑے۔ وسائل کی تقسیم، مارکیٹ کی جو ناکامیاں ہوتی ہیں، آمدنی کی تقسیم اور مالیاتی پالیسیوں کا جائزہ لے کر عوامی معاشیات جو پبلک اکنامکس ہے پالیسی سازوں کو تجزیاتی ٹولز اور بصیرت فراہم کرتی ہے جو معاشرتی چیلنجز وغیرہ سے نمٹنے، معاشی کی کارکردگی اور کوالٹی کو فروغ دینے اور مجموعی بہبود کو بڑھانے کے لیے جو ہے نا درکار ہیں پڑے۔ چونکہ گورنمنٹس جو ہے پیچیدہ معاشی مسائل ہیں اس سے ہو رہی ہوتی ہیں اور سماجی مقاصد کے حصول کے لیے جو ہے نا اس کے لیے کوشاں رہتی ہیں۔ مجموعی طور پر معاشرے کی بہتری کے لیے جو ہے پالیسی فیصلوں کو مطلع کرنے اور رہنمائی کرنے کے لیے عوامی معاشیات کی شراکتیں ناگزیر رہتی ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔